रहमानिर्रहीम। खुदावंद आलम सूरह वाक़िया में इरशाद फरमाता है, फ़लौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। जब रूह हल्क तक पहुँच चुकी होती है और जब कि तुम उस मरने वाले की हालत को देख रहे होते हो। इह्तिज़ार यानी जान कुन्नी का आलम, जिसे सकरात मौत भी कहा जाता है। जान कुन्नी का वक्त ये वो मुश्किल और कठिन मरहला है जिसका तसव्वुर करना भी इंसान के जिस्म को लरज़ा देता है। अल्लाह अल्लाह, वो वक्त भी कितना तकलीफ़ दे और अंदोहनाक होगा जब हाथ पाँव हिलने जुलने और चलने से कासिर, ज़ुबान बोलने से आजिज़ और दूसरे तमाम आज़ा बेहिस व बेहरकत हो जाएंगे। घर बार छूट रहा होगा, अहलो अय्याल और अहबाब की दायमी जुदाई का गम दामन गिर होगा। सफ़र आखरत की दूर दराज़ी, ज़ाद सफ़र की कमी और अनदेखे मनाजिल का खौफ दिल व दिमाग को पाश पाश कर रहा होगा। अज़ीज़ व अकारिब, दोस्त अहबाब सब मौजूद हैं मगर सब बेबस और परेशान, और मरने वाले की मदद व फरियाद रसी से आजिज़ व नातवां। बहरहाल इस हालत इज़ार में मरने वाले को इसके अज़ीज़ व अकारिब मौत के आहनी पंजों से बचा तो नहीं सकते, मगर इसकी सहूलत की खातिर कम अज़ कम इतना तो ज़रूर कर सकते हैं कि जो हालत इह्तिज़ार में शरीयत ने हुक्म दिया है। इह्तिज़ार का मतलब यानी मौत का हाज़िर होना, और वो इंसान जिसके पास मौत हाज़िर हो रही है उसके लिए हम इसमें मफ़ूल का सीगा इस्तेमाल करके मुख्तज़र कहते हैं, यानी जिसके पास मौत हाज़िर हो रही है। मुख्तज़र ख़ुद मौत हो जाएगी कि मौत हाज़िर होने वाली है तो इंसान मुख्तज़र हो जाएगा। तो इस मुख्तज़र के हवाले से कुछ फ़िक़ही अहकाम शरीयत ने बताए हैं, लेकिन ये अहकाम किसकी निस्बत से? बेनिस्बत इलल गैर, कि दूसरा बंदा जो उस मरने वाले के पास मौजूद है उसके ऊपर क्या वाजिबात हैं और मुस्तहब्बात कौन से हैं। ख़ुद मरने वाले को नहीं देखना कि इसने ख़ुद क्या करना है, बल्कि ये हालत इह्तिज़ार वाले अहकाम उस शख्स के लिए हैं जो मुहतज़र के पास मौजूद है। मसलन मरने वाले का सरपरस्त हो गया या उसका वली हो गया या कोई भी हो। आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं कि जो शिया इसना अशरी हालत इह्तिज़ार यानी जान कुन्नी के आलम में हो, खा मर्द हो या औरत, बड़ा हो या छोटा, एहतियात वाजिब की बिना पर उसको किबला की तरफ करना ज़रूरी है। वो इस तरह के उसे पुश्त के बल यूँ लिटाना चाहिए कि उसके पाँव के तलवे किबला की तरफ हों। बस अगर वो जानता हो कि ख़ुद मुहतज़र राज़ी है और वो मुहतज़र उन लोगों में से नहीं है कि जो कासिर हैं यानी नाबालिग या दीवाना ना हो, तो इस काम के लिए इसके वली से इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं है। इसके अलावा यानी इल्म न होने की सूरत में उसके वली से इजाज़त लेना एहतियात लाज़िम की बिना पर ज़रूरी है। और ख़ुद मुहतज़र का ख़ुद को किबला की तरफ करना वाजिब नहीं है, अगरचे एहतियात मुस्तहब यह है कि वो बसूरत इम्कान ख़ुद को किबला रुख करे। इसको किबला रुख करने की वजह क्या है? तो किताब वसाइल शिया में हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अब्दुल मुत्तलिब की औलाद में से एक शख्स के पास तशरीफ़ ले गए जो जान कुनी की हालत में था और उसका मुँह किबला की तरफ नहीं था। आपने फरमाया, इसको रू बकिबला करो। जब ऐसा करोगे तो मलाइका इसकी तरफ मुतवज्जे होंगे और खुदावंद आलम भी इसकी तरफ मुतवज्जे होगा, यानी अल्लाह इस पर रहमत नाजिल करेगा, और जब तक इसकी रूह कब्ज़ न हो जाए वो बराबर इसी हालत में रहे। आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं कि इसी तरह बेहतर है कि जब तक मैयत का गुस्ल मुकम्मल न हो जाए इसे किबला रुख ही लिटाना चाहिए, और गुस्ल के मुकम्मल होने के बाद बेहतर है कि उसे यूँ लिटाया जाए जैसे नमाज जनाजा की अदायगी के वक्त लिटाया जाता है। उलमा लिखते हैं कि जो शख्स जान कुन्नी के आलम में है मुस्तहब है कि उसको शहादतैन की तलकीन करना मुस्तहब है, यानी
توحید اور رسالت کی تلقین کرنا مستحب ہے۔ اس کا فائدہ کتنا ہے؟ کتاب وسائل الشیعہ میں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی شخص مرنے لگتا ہے تو ابلیس لعین اپنے شیطانوں میں سے کسی شیطان کو مقرر کر دیتا ہے جو اسے کافر بننے اور دین و ایمان میں شک کرنے کی رغبت دلاتا ہے، اور یہ سلسلہ اس کی روح نکلنے تک برابر جاری رہتا ہے۔ پس جو شخص مومن ہوتا ہے تو اس پر شیطان تسلط حاصل نہیں کر سکتا۔ اس لیے جب تم مرنے والوں کے پاس جاؤ تو انہیں مرتے دم تک توحید اور رسالت کی شہادت کی تلقین کیا کرو۔ اور علماء لکھتے ہیں کہ مرنے والے کو 12 ائمہ معصومین علیہم السلام کا اقرار اور کلمات فرج کی تلقین کرنا مستحب ہے۔ کلمات فرج کو اس طرح پڑھے: لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، لا الہ الا اللہ العلی العظیم، سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب الارضین السبع وما فیہن وما بینہن ورب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین۔ وسائل الشیعہ میں روایت ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک شخص کے پاس اس وقت تشریف لے گئے جب وہ دم توڑ رہا تھا، تو حضرت نے اس کو یہ کلمات فرج پڑھائے۔ پس اس شخص نے یہ کلمات دہرائے، جس پر حضرت نے خوش ہو کر فرمایا: سب تعریف اس خدا کے لیے ہے جس نے اسے دوزخ سے آزاد کر دیا۔ اور مستحب ہے کہ مرنے والے کو یہ دعا بھی تلقین کی جائے جو بڑی اہمیت کے حامل ہے: اللہم اغفر لی الکثیر من معاصیک واقبل من الیسیر من طاعتک یا من یقبل الیسیر ویعفو عن الکثیر، اقبل من الیسیر واعفو عن الکثیر انک انت العفو الغفور، اللہم ارحمنی فانک رحیم۔ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے اللہ، میرے بہت سے گناہ معاف فرما اور میری تھوڑی سی اطاعت قبول فرما۔ اے وہ ذات جو تھوڑی سی نیکی کو قبول کرتی ہے اور بہت سے گناہوں سے درگزر کرتی ہے، میری مختصر سی نیکی کو قبول فرما اور میرے بہت سے گناہوں سے درگزر فرما، کیونکہ تو بہت ہی معاف کرنے والا اور بہت ہی بخشنے والا ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرنے والے شخص کو یہ دعا پڑھائی جب کہ وہ سخت تکلیف میں تھا اور اس کے سامنے 2 ڈراؤنی، سیاہ اور خوفناک شکلیں تھیں۔ جیسے ہی یہ دعا پڑھی تو پیغمبر اکرم نے پوچھا: اب تیرے سامنے کیا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ اب میرے سامنے 2 خوبصورت اور نورانی چہرے میرے سامنے ہیں جو میری روح قبض کر رہے ہیں۔ پس اسی وقت وہ وفات پا گیا۔ اس کے علاوہ مرنے والے کے پاس سورہ یاسین، سورہ صافات کو پڑھے۔ کتاب وسائل الشیعہ میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے روایت ہے، آپ نے فرمایا: موت کی وجہ سے کسی بھی مصیبت زدہ آدمی کے پاس یہ سورہ صافات پڑھی جائے تو خداوند عالم اس کے لیے سکون اور راحت کا جلدی انتظام کر دیتا ہے۔ آیت اللہ سستانی فرماتے ہیں کہ سورہ احزاب، آیت الکرسی، سورہ اعراف کی آیت نمبر 54 یعنی 54 اور سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات پڑھنا مستحب ہیں، بلکہ جتنا ممکن ہو اتنا قرآن مجید پڑھا جائے۔ اسی طرح مستحب ہے کہ جس کی جان سختی سے نکل رہی ہو، اگر اسے اذیت نہ ہو تو اسے وہاں لے جایا جائے جہاں وہ نماز پڑھتا تھا۔ مرنے والے شخص کو اکیلا چھوڑنا مکروہ ہے، کیونکہ روایت میں ہے کہ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب کوئی مرنے والا مر جائے اور اسے اکیلا چھوڑ دیا جائے تو شیطان اس کے پیٹ میں کھیلتا ہے۔ مرنے والے کے پیٹ پر کسی بھاری چیز کا رکھنا جنابت والا شخص اور حیض والی عورت کا محتضر کے پاس ہونا مکروہ ہے، کیونکہ وسائل الشیعہ میں روایت ہے کہ مجنب شخص اور حیض والی عورت کا ہونا فرشتوں کے لیے اذیت کا باعث ہے۔ مرنے والے کے پاس زیادہ باتیں کرنا یا گریہ کرنا
اور صرف عورتوں کو اس کے نزدیک چھوڑنا مکروہ ہے۔ آیت اللہ سستانی فرماتے ہیں کہ مستحب ہے کہ میت کی آنکھیں اور ہونٹ بند کر کے اس کی ٹھوڑی کو باندھ دیا جائے، اس کے ہاتھ پاؤں پھیلا دیے جائیں اور اس کے اوپر کپڑا ڈال دیا جائے۔ اگر موت رات کے وقت ہوئی ہے تو وہاں پر روشنی کی جائے، اس کے جنازے میں شرکت کے لیے مومنین کو خبر دی جائے اور اس کے دفن میں جلدی کی جائے۔ لیکن اگر اس کے مرنے کا یقین نہ ہو تو صبر کرنا چاہیے تاکہ صورتحال واضح ہو جائے کہ واقعاً موت اس کی واقع ہو چکی ہے۔ اور اگر حاملہ عورت کی میت ہو اور اس کے شکم میں بچہ زندہ ہو تو ضروری ہے کہ اسے دفن کرنے میں اتنی تاخیر کی جائے کہ اس کے پہلو کو چاک کر کے وہ بچہ نکال لیا جائے اور پہلو کو سی دیا جائے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وقت موت ہمیں موت کی سختی اور سکرات موت سے محفوظ رکھے اور وقت موت ہمارا ایمان سلامت رہے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی محمد و اہل بیتہ الطاہرین۔